الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد صراط الذين أنعمت عليهم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب سارے حضرات درود پاک پڑھیے الصلاة والسلام وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم حمد الصلاة کے بعد خوبصورت محفل سجی ہوئی ہے اور آج کی اس محفل کا عنوان خیر التابعین حضرت سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوبصورت شخصیت ہے. فرحان میاں نے عنوان جو منتخب کیا ہے وہ بڑا ہی انفرادی بھی ہے اور بڑا ہی خوبصورت ہے. بزم حسن میں حضرت صاحبزادہ پیر سید عابد حسین شاہ صاحب جلوہ فرما ہیں اور سلالہ دودمان نقشبندیت حضرت صاحبزادہ پیر جلیل الرحمان صاحب قبلہ جلوہ فرما ہے. مجھے دور طالب علمی میں ایک شوق ہوا تھا کہ کچھ لوگ نیک بندے ملیں جن سے ملاقات ہونی چاہیے. تو جب کسی طرف کا سفر ہوتا تھا تو کوشش کرتے تھے کہ اس مقام پر جو صوفیاء کرام ہیں اس زمانے میں ان سے ملا جائے. میں حضرت قبلہ حافظ محبوب الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے خود جا کے ملاقات کیا کرتا تھا، حاضر ہوتا تھا. آپ ان کے مرید بیٹھے ہیں، آپ کو راضی کرنے کے لیے بات نہیں کہہ رہا، ناظرہ صاحبزادہ صاحب کے لیے کہہ رہا ہوں. میں نے چھوٹے قد والے لوگوں کے بھی بڑے نخرے دیکھے ہیں. ان کا قد چھوٹا ہوتا ہے لیکن نخرا بڑا اونچا ہوتا ہے. حضرت قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کا بہت بڑا قد تھا، بڑا روحانی مقام تھا، بڑا مرتبہ تھا، بڑا نور تھا. میں نے ان کا جنازہ بھی پڑھا، میں ان کے کول شریف میں بھی حاضر ہوا، میں نے دور بیٹھ کے ان کی یادوں کو بھی اپنے دل میں سمویا. اتنے بڑے آدمی تھے وہ، بہت بڑے آدمی تھے، اہل حق ان سے پیار کرتے تھے، لیکن میں ایک طالب علم تھا. میں بھی جب ان کی خدمت میں حاضر ہوا تو میرے لیے کھانا وہ خود لے کے تشریف لائے. تو پھر سمجھ آئی کہ زیادہ ناز نخرے سے ہٹو بچو سے تو بندہ بڑا نہیں نہ ہوتا. میں نے کہا تھا کہ میرے آنے پہ نعرہ نہ لگائیں، بیٹھے رہیں لوگ اور بات سنیں، اس لیے کہ ہم جو ہیں ہمیں پتہ ہے اس کا. تو یہ دو چار پانچ منٹ کے نعرے کچلو تھوڑا سا سادات کے لیے، بزرگوں کے لیے تو چلو ہوا، لیکن ہم جو ہیں ہمیں پتہ ہے، تو لہذا کوئی ضروری نہیں ہوتا. لوگ بیٹھے بھی رہے، ویسے بھی جو پہلے آیا ہے وہ زیادہ عزت والا ہے، تو جو پہلے سے آئے ہوئے ہیں ان کو تکلیف کم سے کم ہونی چاہیے. حضرت کا میں بڑا قلبی طور پر، چند ایک لوگ ہیں، ہم تو بڑی مشکل سے کسی کا ذکر کرتے ہیں، کنجوسی پائی جاتی ہے، میں ان کا بڑا دیرینہ عقیدت مند ہوں. اور جب میں عیدگاہ شریف حاضر ہوتا ہوں تو میں باہر ان کے مزار پر دیر تک بیٹھتا ہوں اور ان کی خوشبو مجھے محسوس ہوتی ہے. بس یہ کچھ لوگ تھے دن کی وجہ سے زمین روشن تھی اور روشن رہے گی انشاءاللہ تعالی. اللہ تبارک و تعالی ان کی یادگاروں کی حفاظت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان کے فیوزات سے مالا مال فرمائے. میرے بھائیو، حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ کا عنوان ہے. قرآن مجید نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہر نماز میں نہ ہم رستہ تلاش کریں، رستے کی دعا مانگیں، اہدنا الصراط المستقیم. آپ تھوڑا سا کبھی اس آیت پہ غور کریں تو آپ کو یہ ایک نیا زاویہ بھی دکھائے گی. اے اللہ ہمیں نیک لوگوں کے رستے پہ چلا دے،
इधर देखें मेरी तरफ, ये मोबाइल वाले साथी थक जाएंगे आप इतनी देर पकड़े रहेंगे तो। वीडियो वाले दोस्त का ही नंबर ले लें, वो दे देगा आपको बाद में। वैसे भी तस्वीर इतनी जरूरी नहीं जितनी हमने समझ ली है, बस जरूरत के लिए जायज है, इसको उसी दर्जे में रखें जो इसका दर्जा है। कुरान मजीद कहता है कि आप हर नमाज में ये दुआ मांगें, इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे लोगों के रास्ते पे चला। मांगते हैं आप दुआ, कौन लो, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चला, कौन सा रास्ता, सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पे चला दे जिन पर तूने इनाम किया है। आप मेरी बात को समझिएगा, मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूं इस आयत करीमा की रोशनी में। कहा इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पे चला, सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम। जो तर्जमा मैं आयत का करने लगा हूं ये मेरा जाती नहीं है, ये अल्लामा इस्माइल हकी रहमतुल्लाह अलैह का है। वो क्या कहते हैं, वो फरमाते हैं सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, ऐ अल्लाह हमें उन लोगों के रस्ते पे चला। अब फिर जरा गौर करना, ये नहीं फरमाया कि या अल्लाह हमें उन लोगों तक पहुंचा दे। दुआ क्या है कि या अल्लाह चल उस गली से गुजार दे जिस गली से गौसे आजम जेलानी गुजरे थे, हमें बस ना वो गली, फिर समझे मेरी बात, उस रस्ते पे, उस चूंकि वो रास्ता जिस गली में वो गुजरते थे वो सीधा जन्नत का रास्ता है, वही हक का रास्ता है। ऐ अल्लाह हमें उस सड़क पे चढ़ा दे बस, हमें भी उस रोड पे चढ़ा दे जिस रोड पे हजरत बहाउल्लाह नक्शबंद बुखारी जाया करते थे, हमें भी उस रोड पे चढ़ा दे जिस पे गरीबुल नवाज हिंदुलवली ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी चलते थे, जिस पर हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी चलते थे, जिस पर इमाम अहमद रजा फाजले बरेलवी चलते थे। ऐ अल्लाह हमें उस रस्ते पे, रस्ता रस्ता, मंजिल का सवाल नहीं है इस आयत में। आप रोज रस्ता मांगते हैं कि चलो वो गली ठीक है, उस गली पे, उस सड़क पे याद है। इस आयत करीमा की रोशनी में अगर आप हजरत ख्वाजा वैसे करनी रदी अल्लाह तआला अन्हु की हयात को परखे ना, तो ख्वाजा वैसे करनी रदी अल्लाह तआला अन्हु बजाहर हुजूर तक पहुंचे नहीं, लेकिन उन गलियों में रहे जो गलियां मेरे मुस्तफा तक जाती थी, उन रस्तों में रहे। हमें ना पहुंचने का बड़ा शौक है, देखने का बड़ा शौक है। ओ भाई यही बेहतर है कि पर्दों में वो पर्दा पोश रहे, वो अगर पर्दे उठा दे तो किसे होश रहे। हुक्म ये दिया गया है कि या अय्युहल्लज़ीना मनुत्तकुल्लाह वकूनू मास्सादिकीन, अल्लाह से डरो ईमान वालों और सच्चों की संगत इख्तियार करो। इस आयत करीमा के तहत भी तमाम मुफस्सरीन ने यही लिखा है कि तुम अच्छे लोगों के रस्ते पे चलो। क्या करो, वो जो हमें शौक है ना, अब तो खैर ज़ियारतों की पटारी खुली हुई है, अब तो लोगों को ज़ियारत होती है वो साथ फेसबुक पे भी जाती है, करामत आती है तो वो सीधी पब्लिशर के पास जाती है, और लोगों का दिल करता है मुझे छेड़ो सही, 15-18 करामते तैयार है जेड़े महरम राज हकीकत दे, ओ ते राजे हकीकत खोल दे नहीं, ए जिना वेखिया नहीं ओ करन गल्ला, जिना वेख लिया ओ ते बोल दे ही नहीं, ए जिना वेखिया नहीं ओ करन गल्ला, जिना वेख लिया ओ ते वो कहां बात करते हैं साहब। हजरत या वैसे करनी रदी अल्लाह ताला अन्हो, आपके हालात पर ज्यादा मवाद किताबों में मिलता ही नहीं। मेरी बात पर तवज्जो करें आप हजरा, एक वक्त में एक ही काम हो सकता है, ज्यादा मवाद उनके हालात पर, उसकी एक बहुत बड़ी वजह है। कुछ लोग मजलिसों में रहते हैं, महफिलों में रहते हैं, एक साहब कहता है मैं भी उनसे मिला हूं, दूसरा कहता है मैं भी मिला हूं, तीसरा कहता है मैं भी मिला हूं, चौथा कहता है भाई वो मिलते जो रहते हैं, आते जाते जो हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मिलना पसंद ही नहीं करते, कहने ऐसी किसी दे कुछ भी नहीं लगते, तो ना कोई साडा दर्दी, वो खुदा रसूल की याद में अलग थलग। जब वो किसी से मिले ही नहीं तो किसी को उनका वाकया कैसे याद होगा, जब मुलाकातें नहीं हुई तो उनकी बातें कैसे याद होंगी। बड़ी मखसूस लोगों से हजरत ये वैसे करनी रदी अल्लाह ताला नो कर्न के रहने वाले थे, दूर रह के। हम लोग ना दूर यहां से आवाज देते हैं कि या रसूलल्लाह कोई सबब लग जाए तो हम मदीना शरीफ हाजिर हो जाए। मेरे असहाब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे जो दूर रह के भी नबी पाक की सही बात माने ना, मुस्तफा करीम उसे वहीं दीदार अता कर देते। शर्त यह है कि माने सही करके, दूर रह के। दलील क्या है,
حضرت ویسے کرنی تو پاس رہے ہی نہیں، لیکن محبوب کے طریقے پر صحیح کر کے عمل کیا، نبی پاک علیہ السلام کی سنت پر صحیح کر کے عمل کیا، حضور کی باتوں کو صحیح کر کے مانا، قریب نہیں تھے، کرن میں تھے، دور تھے، لیکن میرے محبوب نے بٹن کھول کے یمن کی طرف چہرہ مبارک کر کے ٹھنڈی سانس لے کے فرمایا، ادھر سے نا مجھے رب رحمان کی خوشبو آتی ہے، ادھر سے مجھے رب رحمان کی خوشبو آتی ہے، بھائی تو بات مان تو جہاں بھی ہے۔ ابھی میں اپنے ایک دوست کو سمجھا رہا تھا کہ خوشامد اور ہوتی ہے اور محبت اور ہوتی ہے، منہ پہ لوگ بڑی کھل کے خوشامد کر دیتے ہیں لیکن سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ جو کہہ رہا ہے نا اس کی باڈی لینگویج اس کا ساتھ نہیں دے رہی، غلط کہہ رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، یہ جو کہہ رہا ہے نا یہ خوشامد ہے۔ لوگ کام لینے کے لیے نہیں بعض اوقات بڑھا چڑھا کے، چھوٹے بندے کو نہیں بندہ بڑھا چڑھا، بیٹا تو ہے ہی بڑا دلیر، جا میرا پتر بھاگ کے، تو یہ تعریف نہیں ہو رہی، یہ خوشامد ہے۔ او بھائی خوشامد اور محبت میں کچھ لوگ سامنے آ کے بڑی خوشامد کرتے ہیں پر محبت نہیں کرتے، بڑی خوشامد، قرآن پڑھ کے دیکھیں، قرآن پڑھ کے دیکھیں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ۔ محبوب تیرے سامنے آ کے لوگ کہتے ہیں ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان لائے، تیرے سامنے آ کے کہتے ہیں، پر محبوبہ یہ ایمان والے، اللہ کہہ رہا ہے یہ ایمان والے، ایک نے سامنے آ کے اچھے تلفظ سے کلمہ پڑھا ہے پر اللہ فرماتا ہے محبوب یہ ایمان والا، اور ایک دور یمن میں بیٹھے ہیں ظاہراً ملنے بھی نہیں آئے، لیکن محبوب نے ٹھنڈی آہ لے کے فرمایا، یار مجھے رب رحمان کی خوشبو آتی ہے، تو گھر۔ اس کی دلیل مسند امام احمد بن حنبل کی ایک مضبوط حدیث پڑھ دوں تاکہ بعد یاد رہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی پاک نے مجھے یمن کا گورنر بنایا، جب میں جا رہا تھا نا اللہ کے حبیب نے مجھے کئی نصیحتیں فرمائی، ان میں سے ایک بات حضور نے یہ فرمائی کہ یاد رکھنا جب بندہ اللہ سے ڈرتا ہے تو اللہ اس کی مدد فرماتا ہے، یہ حضور نے نصیحت فرمائی۔ فرماتے ہیں جب میں رخصت ہونے لگا نا، ادھر دیکھیں میری طرف، سارا پروٹوکول نا پیروں کا رہ گیا، مریدوں بیچاروں کا بالکل ہی ختم ہو گیا، حالانکہ جو صاحب نسبت جو درویش، وہ میں کبھی کبھی سوچنے لگ جاتا ہوں، میں لاہور میں تھا پرسوں تو مجھے ایک صاحب نے رکا دے دیا، کہنے لگے جی اس مرید کو سمجھائیں، اس نے لکھا ہوا ہے اپنے رکشے کے اوپر کہ یہ میرے پیر کی دعا ہے۔ اب پیر کی دعا سے رکشہ تو نہیں نا ملتا، اور میں نے کہا چل یار اس کی محبت ہے، جو اس کا دل کرے لکھے، تو مہربانی کر لکھنے دے، کیا کیا جا سکتا ہے، سارا پروٹوکول۔ بھائی کچھ ضروری نہیں ہے کہ پیر کے آنے پہ بھی روڈ بلاک ہو تو پھر وزیر کے آنے پہ بھی بلاک ہو تو فرق کیا رہ جائے گا، درویشوں کو ضرورت ہے۔ میں ابھی آپ کو اپنے زمانے کے درویش کی بات بتا رہا ہوں کہ عیدگاہ شریف کا نام بڑا ہے اور قد کاٹ بھی بڑا ہے، لیکن میں چھوٹا آدمی، کوئی میرا تعارف نہیں، کپڑے بھی بڑے پرانے سے، تو میں صبح پہنچا تو سامنے پاک کہاں سے آئے ہو، بھی گجرا والا سے آئے ہو، تو وہ خود کھانا لے کے آ گئے، وہ پتہ نہیں، کچھ ضروری تو نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ فوٹو ہی آ جائے تو اسی سے پیار ہوتا ہے، کچھ ضروری تو نہیں صاحب، لیکن آپ یقین کریں کہ وہ کھانے میں بھی بڑی لذت تھی، لنگر شریف کا بھی بڑا ذائقہ تھا، لیکن کبھی کبھی رات کو جب یاد کرتا ہوں تو وہ جو اپنے بوڑھے ہاتھوں سے وہ چنگیر اٹھا کے لا رہے تھے نا، اس کی روشنی میرے دل کو ٹھنڈا کر جاتی ہے۔ او بھائی یہ کیفیات ہوتی ہیں، کیا ضرورت تھی، بڑے خادم تھے ان کے، کسی کو بھی اشارہ کرتے تو آ جاتا، کوئی مسئلہ تو نہیں ہوتا۔ یاد رکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کمال تھا کہ حضور چھوٹوں کو عزت دیتے تھے، نوازتے تھے محبوب کریم۔ حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں میرے نصیب دیکھو، میں یمن جا رہا ہوں، حضور نے گورنر بنایا ہے اور نبی پاک علیہ السلام مدینے کی سرحد تک مجھے چھوڑنے آئے، حضور چھوڑنے آئے، نبی پاک غلام کا پروٹوکول، نبی پاک چھوڑنے آئے، بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے، اور پھر بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ تو وہ بندہ کیا ہے، حضور چھوڑنے آئے۔ ساری باتیں بتانے کے بعد حبیب نے فرمایا، معاذ ایک بات آخری سن لے، یا رسول اللہ وہ کیا؟ فرمایا ہو سکتا ہے جب تو واپس آئے تو تیری میری ملاقات نہ ہو اور تو میری قبر سے گزرے۔ حضرت معاذ گھوڑے پہ بیٹھے تھے، چھلانگ لگا کے قدموں میں آ گئے، کہنے لگے یا رسول اللہ میں نے گورنری کیا کرنی، مہربانی کرے جنہاں دے دل بر جانی وچھڑن، کون روے پھر تھوڑا، یہ سب روگاں دا روگ محمد جس دا نام بچھوڑا، حضور نہیں جانا، یہی رہنے دیں۔
تو یہ مسند امام احمد بن حنبل میں حدیث موجود ہے، محبوب نے کندھوں سے پکڑ کے اٹھایا اور سینے سے لگایا، فرمایا معاذ تو جہاں بھی جائے تقوی اختیار کرنا، میرا امتی اگر متقی ہو تو میں اس کے ساتھ ہی رہا کرتا ہوں، شرط یہ ہے کہ پرہیزگار ہو متقی. حضرت ویسے کرنی سے حضور کو خوشبو آتی، یہاں امتی بات نہیں مانتا عمل نہیں کرتا بلکہ تاریخیں دیتا ہے، کہتا ہے نماز روزے آئیں گے تو پھر شروع کروں گا، اور داڑھی جب سارا سر سفید ہو جائے گا پھر رکھوں گا، اور سچ تب بولوں گا جب ساری دنیا بولنے لگ جائے گی، پہلے نہیں بولوں گا. او بھائی آج آغاز کر ابھی سے. حضرت ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے، بڑا دل چاہتا تھا حضور سے ملنے کو، آئے بھی دو دفعہ، آپ نے باتیں سنی ہوئی، اماں بوڑھی تھی، ایک ادھر دیکھو میری طرف، اماں بوڑھی ہو اور ماں حکم دے دے کہ نبی پاک کے پاس نہیں جانا، ذرا سننا. تو حضرت ویسے کرنی، یہ داتا گنج بخش علی اجویری نے لکھا ہے، یہ امام شورانی نے لکھا ہے، یہ تمام ان پہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے. کہا بیٹے میں کمزور ہوں، مجھے چھوڑ کے نہ جانا، چھوڑ کے نہ جانا. ایک دن بڑی منت کی رو پڑے، اما نے کہا بیٹا جانا، لیکن اگر حضور گھر نہ ہوئے تو تلاش نہ کرنا، میں فالج زدہ عورت ہوں، اٹھ کے چل نہیں سکتی. او بھائی حضرت اویس کہتے ہیں میں نے دروازے پہ دستک دی. یہ امام شورانی کے جملے. سیدہ عائشہ صدیقہ اندر سے بولی کون ہے دروازے پہ؟ کیا لفظ ہیں، کیا انداز ہے. آج تو مرید بھی ٹیلی فون کرتا ہے، کہتا ہے پیر صاحب تیار ہو جائے، میں پہنچ رہا ہوں قریب، آ گیا ہوں، ذرا ریڈی ہو جائے. حضرت ویس کرنی دروازے پہ کھڑے، کون ہے؟ بڑی عاجزی، بڑی درویشی. کہنے لگے اماں جی ایک فقیر ہوں، یمن کا رہنے والا ہوں، ایک فقیر ہوں، ایک درویش ہوں، یمن سے آیا ہوں، محبوب سے ملنا ہے. کہا وہ تو گھر میں حجرے میں تشریف فرما نہیں ہے، باہر دیکھ لو، مسجد میں یا کسی جگہ تلاش کر لو. حضرت ویس کرنی کی آنکھوں میں آنسو آئے، کہنے لگے وہ آئے تو بتا دینا کہ ایک کرن سے فقیر آیا تھا. یہ امام شورانی کے جملے ہیں. حضرت عائشہ کہتی ہے مجھے بتانا نہیں پڑا، محبوب گھر آئے تو آتے ہی پوچھنے لگے عائشہ کوئی آیا تھا. علم غیب رسول کے منکر اس حقیقت کو بھول جاتے ہیں، غیب مانا کہ راز ہے لیکن راز اپنوں سے کب چھپاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی آیا تھا؟ حضرت عائشہ نے سوال عرض کیا یا رسول اللہ آپ کو کیسے لگا؟ حضور فرمانے لگے کسی کی خوشبو آ رہی ہے، کسی کی. یہ امام شورانی کے لفظ ہے، کسی کی، اگرچہ غالب خوشبو خود محبوب کی ہے، کسی کی خوشبو آ رہی ہے. کہ حضور کرن کرنے والا کو فقیر آیا تھا، سلام چھوڑ کے چلا گیا. جناب عائشہ کہتے ہیں حضور کی آنکھوں میں آنسو آئے. میں نے کہا حضور وہ گیا کیوں؟ تو محبوب نے فرمایا اس کی ماں بوڑھی ہے، اس کی ماں. محبوب اگر اماں کے لیے کہتے ہیں چل سکے نا، تابی بنے، وہ سیابی نہیں بن سکے، تابی. تو تبلیغ کرنے کیسے چلا جاتا ہے بیمار ماں کو چھوڑ کے؟ تو پیر صاحب کے ڈیرے پہ کیسے پہنچ گیا اماں کو چھوڑ کے؟ تجھے کس نے اجازت دی کہ ماں باپ بوڑھے تھے اور تو کہے جی میں وہاں جا رہا ہوں، میں نے چلے کرنے ہیں، وظیفے پڑھنے. بھائی جب حضرت ویسے کرنی اعلی حضرت امام اہل سنت رحمت اللہ علیہ، آپ نے لکھا ہے کہ وہ جو محبوب کا فرمان ہے نا بخاری مسلم، رضا اللہ فی رضا الوالد، فرمایا جس کی والد راضی اس کا اللہ راضی، اور جس کا باپ ناراض اس کا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ایک سو ولی، ایک جگہ پہ فرماتے ہیں ایک ہزار ولی، ایک طرف بیٹھ کے کہہ دینا کہ یا اللہ اس بندے کو بخش دے، اور اکیلا والد کہہ دینا یا اللہ میرا نا فرمان ہے، نا معاف کرنا. تو فرمایا اللہ اس سو ولی کی نہیں مانتا، والد کی بات مانتا، اس لیے کہ حضور کا فرمان آ گیا باپ راضی ہوگا تو اللہ. تو میرے بھائی شریعت ایک حقیقت ہے، اس حقیقت کو سمجھے. حضرت ویس کرنی کی زندگی کا ایک پہلو یہ. دوسرا پہلو یہ جو ہے نا، بڑی لمبی چوڑی داستانیں، اور بڑا ہمیں شوق ہے تصویروں کا، بڑا شوق ہے. آپ یقین کریں میری طرح کے بہت سارے لوگوں کے پوسٹر چھپتے ہیں، بڑی بڑی تصویریں لگی ہوئی ہیں چونکوں میں. استقبال سب سے اچھا وہ ہے جو قیامت کے دن ہوگا. اگر اس استقبال دیکھیں نا، یہاں ہم سے پہلے لوگوں کے بڑے استقبال ہوئے، پھر بعد میں کیا ہوا؟ چلے گئے وہ لوگ، ہم آ گئے، ہم بھی چلے جائیں گے. مٹی دے تے مٹی رہنی، ایمی کا دی بلے بلے، اج مٹی دے اتے بندیا تے کل مٹی دے تھلے. حضرت یہ ویسے کرنی خیر التابعین ہے، تابعین میں سب سے پہلا نمبر ہے. آپ کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ آپ نا، یہ ہم نہ بتاتے بڑا ہیں،
گزرتے گزرتے بتا دیتے ہیں کہ میں تہجد گزار بھی ہوں، گزرتے گزرتے بتا دیتے ہیں کہ مسجد کی جو ٹائلیں ہیں نا وہ میں نے لگوائی ہیں، بس کوئی بندہ مل جائے صحیح جس کو ہم کرامتیں سنا سکیں، گزر میرے جیسے مولوی صاحب بھی بتاتے ہیں، کہتے ہیں جب میرے جیسے اچھے لوگوں کی وہ بھی بتاتے ہیں، جب میں مسجد میں آیا تھا تو 30 بچے تھے، اب پورے 80 ہیں، وہ بھی بتاتے ہیں 150 ہوتی تھی نمازیوں کی، اب بھائی چھوڑو، اگر بچے پڑھاؤ گے تو اللہ راضی ہوگا، کو بتانے کی بات ہے، کو ذکر کرنے کی بات ہے، یہ اللہ رسول کا راز ہے، اس کا ذکر نہیں کیا جاتا۔ خواجہ اویس کرنی رضی اللہ تعالی اپنے آپ کو چھپا کے رکھا ساری زندگی، ساری زندگی اماں جب انتقال کر گئی نا، خواجہ اویس کرنی کی والد پہلے جا چکے تھے، والدہ انتقال کر گئی تو کسی ایک جگہ ٹھکانہ نہیں رکھا حضرت اویس کرنی، میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات؟ کیوں بھلا یہ کئی دفعہ جو نعرے شارے ہوتے ہیں یہ بڑی خرابی کر جاتا ہے، اصل کام رہ جاتا ہے، دست بوسی کرنے والے کئی دفعہ اتنا دور لے جاتے ہیں کہ انسان کے اپنے وظائف پیچھے رہ جاتے ہیں، کئی دفعہ مشکلات ہوتے ہیں، اس لیے صوفیاء میں ایک ملامتی گروہ ہے، ملامتی داتا صاحب نے اس کو لکھا ہے اور اس کا تذکرہ قرآن نے کیا، جو جاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم، فرمایا اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو اللہ کے رستے میں جہاد کرتے ہیں اور جب لوگ انہیں برا کہتے ہیں تو اس کی پرواہ نہیں کرتے، ملامتی گروہ جو کہتے ہیں کہ لوگ اگر تھوڑا سا ہم سے الرجی کریں گے تو ہو سکتا ہے، دیکھیں نا جب آپ کو کوئی برا کہتا ہے تو نفس دبتا ہے، دبتا ہے، کہتا ہے تو کچھ بھی نہیں۔ حضرت بایزید بستامی سلطان العارفین رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، رمضان شریف کا مہینہ تھا تو میں گزر رہا تھا بستام کے بازار سے، لوگ دکانوں سے اٹھ اٹھ کے مجھے ملنے آنے لگے، تو میرا نفس مجھے کہنے لگا بایزید اتنی شان تو آج بادشاہ کی بھی نہیں جتنی تیری ہے، کہ کاروبار چھوڑ کے تو نہیں آتا؟ کہتے ہیں اسی لمحے وہ جو میری روحانی ترقی تھی وہ رک گئی، میں پریشان ہو گیا کہ میں نے لوگوں کی تعریفوں کو بڑا سمجھ لیا، کہتے ہیں کھجوریں تھی ریڑھی، پتہ رمضان میں کھجوریں بڑی بکتی ہیں، کہتے ہیں میں آگے بڑھا، لوگ سلامے لے رہے تھے، ایک کھجور اٹھا کے نہ کھائی نہیں، اٹھا کے نہ منہ میں رکھ لی، صرف منہ میں، لوگ کہنے لگے دفاع کرو، یہ بھی کوئی بندہ ہے اس نے روزہ ہی نہیں رکھا پیر ہو کے، کہتے ہیں لوگوں نے ملامت کی تو میرا نفس کچلا گیا۔ جب کوئی آپ کو برا کہتا ہے نا، پھر جو سجدے میں رونے کا مزہ آتا ہے، وہ تعریف کے وقت سجدہ ہوتا ہے کبھی؟ اقبال کہنے لگے نہ بچا بچا کے تو رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، یہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں، فرماتے ہیں میں کھل کے رویا اللہ کی بارگاہ میں، بندے سارے، بابا بلے شاہ صاحب فرماتے ہیں ایک دن میرا بھی دل کیا تھا کہ میں اعتکاف کروں پر قصور سے نکل جاؤں، کچھ پیر کہہ کے ہاتھ چومتے ہیں، کچھ سید کہہ کے، فرمانے لگے اٹھ بلیا چل اوتھے وسیے، اور جتھے وس دینی سارے انے، نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے تے نہ کوئی سانو مننے، چلو چلے وہاں جا کے بیٹھتے۔ حضرت اویس کرنی کا یہ کمال رہا، کمال رہا، جس طرح حضرت بایزید نے کھجور رکھ لی، لوگ برا کہنے لگے، چھوڑ کے چلے گئے، فرماتے ہیں جو مزہ اس دن سجدوں میں آیا نا، تھوڑا آگے جا کے میں نے کھجور باہر نکال دی، روزہ بھی نہیں ٹوٹا، میرا خادم کہنے لگا حضور یہ کیا کیا؟ فرمانے لگے رب کے قریب ہونے کا ایک طریقہ اختیار کیا ہے، یہ بھی ایک طریقہ ہے اس کے قریب ہونے کا۔ صاحبو حضرت بایزید چھپے رہے، داتا صاحب نے لکھا ہے ایک اور تابعی تھے حضرت حرم بن حیان ان کا نام، وہ کہتے ہیں میرے دل میں تڑپ لگ گئی کہ حضرت اویس کرنی سے ملوں، میں یمن آیا ملنے، جب ان کی والدہ کا انتقال ہوا تو ایک جگہ رہتے نہیں تھے، کبھی یمن کبھی کوفے کبھی کہیں کبھی کہیں، حضرت حرم بن حیان کہتے ہیں میں حضرت اویس کرنی کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے، توجہ ہے میری بات پر، میری طرف دیکھیں، کہتے ہیں میں نے مہینوں کا سفر کیا، آپ نے بھی کبھی کیا ہے مرشد ڈھونڈنے کے لیے؟ گھر بہ کے آخی انہوں نے کوئی کامل نہیں رہا، ساریاں دکانداریاں، بھائی تو گیا کہاں ہے، تو کہاں گیا ہے، گھر بیٹھے فیصلہ کر لیا تو نے، تو کہاں نکلا ہے؟ جو نکلتے ہیں نا انہیں تو رب کریم کا قرب بھی نصیب ہو جاتا ہے، تو نکلا ہی نہیں، تو نے گھر بیٹھے فیصلہ کر، سارے غلط ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا سارے غلط ہو، اس لیے کہ صحیح بخاری میں محبوب کا فرمان موجود ہے، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا میری امت کبھی گمراہی پر جمع ہو ہی نہیں سکتی، تھوڑے لوگ برے ہوں گے، سارے برے ہو سکتے؟ یہ تو ہم نے ایک دوسرے پہ تنقید کر کے لوگوں کو برا کیا، جو اچھے تھے وہ بھی ہماری تنقید کے پیچھے چھپ گئے، ورنہ ایسی کوئی بات، بڑی بڑی خیر موجود ہے دنیا، بڑی بڑی خیر۔
حضرت حرم بن حیان کہتے ہیں میں جناب ویسے کرنی کو ڈھونڈنے نکلا تو ان کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں پہلے یمن گیا, لوگوں سے میں نے کہا ویس, کہنے لگے چھوڑو وہ تو دیوانہ ہے. اور داتا صاحب نے یہ لفظ لکھے ہیں, لفظ دیکھنا یہ بڑا مزہ دیں گے آپ کو جملے. داتا صاحب کہتے ہیں جب حضرت حرم بن حیان نے پوچھا نا ویس کرنی تو کہا وہ تو دیوانہ ہے, مجنون ہے, پاگل ہے, معاذ اللہ. کیوں, کیا تم نے دیکھ لیا؟ کہنے لگے جب دنیا روتی ہے تو وہ ہنستا ہے, جب دنیا رو رہی ہوتی ہے تو وہ ہنستا ہے, اور جب لوگ ہنستے ہیں تو وہ روتا ہے. عجیب اس کا انداز ہے, وہ تو دیوانہ سا آدمی ہے اور عجیب بندہ ہے, عجیب شخص ہے وہ. روڑی سے جو لوگ چھلکے پھینک دیتے ہیں وہ کٹھے کرتا ہے, روڑی سے اٹھو بلیا چلو اتھے وسیے, جتھے وس دینی سارے انے, نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے تے نہ کوئی سانو مننے. کہتے ہیں چھلکے اٹھا کے دھو کے کھا لیتا ہے. اور پھر لوگ جو کپڑا پہننے کے قابل نہیں رہتا لوگ اسے پھینک دیتے ہیں, وہ ٹاکیاں جمع کر کے ان کو سیتا رہتا ہے, ان کا لباس بناتا ہے. کوئی روٹی پکی پکائی دیتا ہے تو پسند نہیں کرتا, قبول نہیں کرتا. اس سے ملنے آئے ہو تو حرم بن حیان کہنے لگے وہ بھی ذرا جدا سا ہے تو میری بھی تلاش ذرا جدا سی ہے, میں بھی ذرا جدا سے آدمی کو ملنے آیا ہوں. کہنے لگے اس کا گھر بھی کوئی نہیں اپنا, کبھی یہاں ہوتا ہے تو کبھی ڈھونڈ لو تم بھی. حرم بن حیان کہتے ہیں میں نے ایک شخص کی منت کی, میں نے کہا بتا دے کہیں دیکھا ہے تو. کہنے لگا وہ کرن سے کوفے چلے گئے. کہتے میں کرن سے کوفے آیا, ایک بندے سے پھر پوچھا, لوگ کہنے لگے چھوڑ وہ ٹکتا نہیں تو نے مل کے کیا کرنا ہے. کہتے میں نے پوچھا بتاؤ تو صحیح کہاں ہے, تو کہنے لگے وہ تو سنا ہے حج کرنے چلے گئے, ایام حج ہیں. کہتے میں حج پہ چلا گیا, ساری دنیا ملی پر اویس کرنی نہیں ملے. پوچھا بھائی کسی نے دیکھا ہے تو ایک شخص کہنے لگا میں نے دیکھا ہے, پر جتنا میں اس کے پیچھے دوڑتا تھا وہ اتنا آگے دوڑتا تھا. کہاں گئے؟ کہا مدینہ شریف چلے گئے. کہتے میں مدینے آیا تو ملے وہاں بھی کوئی نہیں. میں نے کہا ویس اگر آپ کی بے نیازی سچی ہے, کسی سے ملنا نہیں چاہتے, تو میری بھی تڑپ بڑی سچی ہے, میں بھی مل کے چھوڑوں گا, میں بھی مل کے چھوڑوں گا. اگر آپ کی اگر یہ سچی ہے نا بے نیازی, بے نیاز تھے سانو تخت ہزارے دی لوڑ کی, نالے کی لگے شہر بمبول دے نال, اسی اپنی بال کے سیکنے ہاں, سانو کی لگے کسی اور دے نال. اگر آپ کی بے نیازی سچی ہے تو میری تڑپ بھی بڑی سچی. کہتے ڈھونڈتے ڈھونڈتے میں پہنچ گیا پھر دوبارہ کوفے کے قریب نہر فرات, جہاں امام علی مقام شہید ہوئے. کہتے ہیں جب میں پہنچ گیا تو وہ ساری علامتیں, داڑھی ان کی کہیں کہیں تھی, گھنی نہیں تھی, اور ان کے ہاتھوں پر برس کے نشان تھے, وجود پتلا سا, قد لمبا. کہتے ہیں وہ جو میں نے ساری نشانیاں سنی تھی وہ مجھے نظر آ گئی. وہ نہر فرات کے کنارے وضو کر رہے تھے, جب وہ وضو سے فارغ ہوئے تو چہرہ ابھی پانی کی طرف تھا. میں نے کہا السلام علیکم, سلام لی تو پتہ منہ نہیں میری طرف کیا, چہرہ ادھر ہی رکھا. کہنے لگے وعلیکم السلام یا حرم بن حیان. کن فیکون تے کل دی گل ہے. وعلیکم السلام یا حرم بن حیان, یار تو نے نہیں پیچھا چھوڑا, پہنچ ہی گئے ہو, آئی گئے ہو. کہتے ہیں میں نے کہا حضور آپ اویس آپ کون ہیں, آپ کون ہیں؟ تو کہنے لگے میں وہی ہوں جسے تو کئی مہینوں سے تلاش کر رہا ہے. تو میں نے کہا حضور آپ میرا نام کیسے جانتے ہیں؟ یہ کشف الماجوب پڑھ رہا ہوں داتا صاحب کی, میرا نام کیسے جانتے ہیں؟ تو حضرت اویس کرنی کہنے لگے عرفت روحی من روحی کا, میری روح آپ کی روح کی واقف ہے. وہ میری جو روح ہے نا روح, امام غزالی سے کسی نے کہا تھا حضور آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں, فرمانے لگے اپنے دل سے پوچھ لے تو کتنا کرتا ہے, بس برابر ہے, پوچھ لے اپنے دل سے تو مجھ سے کتنا کرتا ہے, میں بھی اتنا ہی کرتا ہوں, یہ پوچھ لے تو. بھائی حضرت اویس کرنی کی ملاقات ہوئی تو کہا حضور میں کہاں چلا اور آپ کہاں دوڑے؟ آپ فرمانے لگے یار میں چھپا ہوا ہوں تو مجھے چھپا رہنے دے, میں چھپا ہوا, میں سراپا مخزن راز تھا اور رہا تھا مدت و راز, یہ تو تیرا شوق کے دید کشاں کشاں مجھے کھینچ لایا مجاز میں. ان کی زندگی تو دیکھو کتنا شوق ہے ہمیں آگے لگنے, کتنا شوق ہے بڑھ بڑھ کے سامنے ہونے, مجھے لوگ جانے, مجھے لوگ پہچانے, کتنا شوق. لیکن وہ دوڑتے تھے لوگ ہمارے قریب نہ آئے. حضرت حرم بن حیان کہتے ہیں میں چند گھڑیاں رکا تو مجھے کہنے لگے جا یار تو کوئی کام کر اور مجھے بھی اپنا کام کرنے دے.
تو میں نے کہا حضور آپ کیا کریں گے؟ فرمانے لگے گناہ بڑے لمبے ہیں، ذرا معافیا مانگوں گا اپنے رب سے، میں اس کی بارگاہ میں استغفار کروں گا، میں مجھے ذرا ریت پہ سجدے کرنے دے، تو جا، مجھے شوق نہیں، تو چلا جا۔ حضرت حرم بن حیان کہتے ہیں میں نے کہا حضور میرے لیے دعا کر دیں، تو جناب اویس کرنی نے ہاتھ اٹھائے، کہنے لگے یا اللہ میری اور اس کی ملاقات جنت میں کرا دینا، میری اور اس کی ملاقات جنت میں کرا دینا، یعنی یہ بھی کہہ دیا کہ اب دنیا میں دوبارہ ملاقات نہیں ہوگی۔ کہتے ہیں میں یہ بولنے ہی لگا تھا، کہنے ہی لگا تھا کہ حضور یہاں نہیں ہوگی، تو کہنے لگے چپ کر، جب جنت کی بات جو کر دی ہے ہو گئی بات، اب اتنی دور تک تجھے کہہ دیا تو اب تو یہاں پھر دعا کی بات۔ حضرت اویسے کرنی خیر اتاب، ایک اور بات، پیار صرف سامنے رہ کے نہیں ہوتا، بن دیکھا پیار بھی بڑا شاندار ہوتا، بڑا شاندار، بڑا ہی شاندار ہوتا۔ میرے محبوب نے اس کو بیان کیا، حبیب پاک سید عالم میرے حبیب رحمت علیہ السلام فرمانے لگے اپنے صحابہ سے، تم نے مجھے دیکھ کے کلمہ پڑھا تمہیں ایک مبارک، اور جو بن دیکھے میرے نام پر جانے دیتے ہیں انہیں سات بار مبارکباد۔ حضرت یہ ویس کر، او یار دیکھے نا، ایک معنی میں حضور نے یہ بھی بیان کیا، ابو داؤد میں موجود ہے، محبوب فرمانے لگے صحابہ سے بتاؤ کامل ایمان کس کا ہے؟ کہ یا رسول اللہ نبیوں کا، فرمایا ان پر تو وہی آتی ہے، یہ ایک معنی میں ہے، ورنہ کامل ایمان انہیں کا ہے۔ فرمایا بتاؤ کامل ایمان کس کا؟ کہ یا رسول اللہ صحابہ کا، ہمارا۔ نبی پاک نے فرمایا تم نے تو درختوں کو سجدے کرتے دیکھا ہے، ڈوبے ہوئے سورج کو واپس آتے دیکھا ہے، چاند ٹوٹتے دیکھا ہے۔ کہا حضور پھر فرشتوں کا؟ فرمایا وہ تو اللہ کے عرش کے پاس رہتے ہیں۔ کہا یا رسول اللہ ہماری پھر بس ہو گئی، آپ بتا دیں کامل ایمان کس کا ہے؟ تو محبوب نے فرمایا کامل ایمان ان کا ہے جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا، جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا، اور لفظ ہیں حدیث کے، دیکھا نہیں ہوگا، پر ان کی خواہش ہوگی اگر ایک دفعہ جلوہ نظر آئے تو وہ ہر چیز قربان کرنے کو تیار، ان کی یہ خواہش ہو۔ حضرت اویسے کرنی نے ہمیں بتایا کہ جو بن دیکھا پیار ہے نا، بن دیکھا، جس نے دیکھا نہیں پر اس کی یاد میں تڑپتا، دیکھا نہیں پر اس کی مالا جپتا۔ حضرت ابو ذر غفاری نے پوچھا تھا، ترغیب و ترہیب میں حدیث ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں سے ہم محبت کرتے ہیں پر ہم ان سے ملے نہیں، ہمارے عمل بھی ان جیسے نہیں، حضور اس محبت کے عوض کچھ ملے گا؟ تو محبوب نے فرمایا اللہ محبت کرنے والوں کو جنت میں جمع فرما دے گا، اللہ جمع کر دے گا۔ لیکن کبھی کبھی نا انہیں اعزاز دینا پڑتا ہے، یہ رب رسول کا اپنا ایک انداز کرم ہے، مجبوری نہیں کسی بات کی، لیکن انداز کرم ہے، ان لوگوں کو شانیں دی جاتی ہیں دنیا میں تاکہ کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ دنیا میں ان کا اعزاز کوئی نہیں، انہیں بڑے بڑے رتبے ملتے ہیں، انہیں نوازا جاتا ہے۔ حضرت اویس چھپے رہے، آئے نہیں، لیکن محبوب نے انہیں ظاہر کرنا پسند فرمایا، نبی پاک نے ظاہر کرنا، تو اگر محبوب ہی ظاہر کرنا پسند کرے پھر ہو جانا چاہیے، پھر ظاہر اگر وہ پسند کرے تو پھر ظاہر، جیم جان دا کچھ وسا نہیں ہوں، جان یار نو دے تے شاد ہو جا، اس سے دل دے ہیں فساد سارے، دل دلبر نو دے تے آزاد ہو جا، جو رکھے آباد تے رو وس دا تے جدوں کرے برباد برباد ہو جا، جو رکھے آباد تے رو وس دا تے جے کر کرے برباد برباد ہو جا۔ بلکہ میں کہا کرتا ہوں وزن نہ بھی بنے تو شعر یوں ہونا چاہیے، جے کر کرے برباد تے چپ کر کے برباد ہو جا، شور نہ کر، خاموشی سے ہو جا۔ حضور نے ظاہر کرنا پسند کیا تو خود نبی کریم علیہ السلام نے بلایا۔ توجہ ہے میرے بھائیوں، بس بات سمیٹ رہا ہوں، مضمون مکمل ہو گیا۔ اللہ کے حبیب تو دور رہ کے پیار کر، تحفے تیرے گھر خود پہنچ جائیں گے، شرط یہ ہے کہ تو پیار کر اور فرما برداری کر۔ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مولا علی شیر خدا اور حضرت عمر فاروق، بندے بھی حضور نے وہ چنے جو سرخیل ہیں دونوں، مولا علی، فاروق اعظم، امیر المومنین، دونوں کو بلایا اور بلا کے فرمایا یہ میرا جبہ لے جاؤ، اور میرے بعد، میرے وصال کے بعد وہاں جانا کرن میں، تمہیں اویس ملے گا، اسے میرا جبہ دینا، اور دیکھو کیا خوبصورتی ہے لفظوں میں۔ یہ بات ان کی شان کو کہاں سے کہاں لے گئی۔ محبوب فرمانے لگے اسے کہنا میری امت کی بخشش کی دعا کرے، اسے کہنا میری امت کی بخشش کی۔ حضرت علی المرتضیٰ کا رتبہ بھی ان سے زیادہ ہے، جناب عمر کا رتبہ بھی
इसका मतलब है बड़ा भी छोटे से कभी कभी दुआ के लिए कह सकता है कि यार मेरे लिए दुआ कर देना। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जुब्बा दिया, जुब्बा दे के भेजा, हजरत उमर गए मिलने, जनाबे मौला अली गए, जाके पूछा वो किधर है, क्या वो दीवाने से हैं घूमते रहते हैं। जब मुलाकात हुई तो हजरत अवैस करनी दौड़े आए, जनाबे उमर कहने लगे आपका नाम अवैस है? कहने लगे हाँ उमरे फारूक मेरा नाम अवैस ही है। फिर आगे बढ़ के कहने लगे अली आपकी तबीयत मुबारक ऐसी है? फिर वो जुब्बा वसूल किया, कहा महबूब ने कहा था उम्मत के लिए दुआ करना, तो हजरत अवैस ने फौरन सर सजदे में रख दिया। और दाता साहब हदीस लाए हैं, महबूब फरमाने लगे अल्लाह ताला बनू कल्ब के कबीले की बकरियों के बालों की तादाद के मुताबिक अवैसे करनी की दुआ की बरकत से मेरी उम्मत को जन्नत में दाखिल करेगा। इतना बड़ा एजाज, इतना बड़ा एजाज। हजरत अवैसे करनी रदी अल्लाह ताला उन्होंने दुआ की, फिर वापस लौटे। ये तो दाता साहब की बात है। अब अगले जुमले, हजरत मुहद्दिसे बहावलपुरी ने एक जिक्र अवैस नाम की किताब लिखी है, हजरत अल्लामा फैज अहमद साहब अवैसी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने लिखा है कि हजरत उमर फारूक और मौला अली जब मिल रहे थे ना, तो एक तीसरे शख्स ने कहा कि अवैस उनकी जियारत कर लो जिन्होंने हुजूर की जियारत की, उनकी जियारत कर लो, चलो आप हुजूर की जियारत नहीं कर सके तो जियारत कर लो। तो हजरत अवैस करनी उठ के करीब गए तो जनाब अली अल मुर्तजा जनाब उमर से कहने लगे हुजूर की दाढ़ी मुबारक में कितने बाल सफेद थे? जियारत तो नहीं की, दाढ़ी में कितने बाल? उन्होंने ये नहीं कहा हमें पता नहीं, क्योंकि सवाल दूसरे का था, इन दोनों का सवाल ये नहीं कहा हमें पता नहीं। बाकी किताबों में अल्फाज और मिलते हैं, मैं वो वाली बात बयान कर रहा हूं जिसमें अदब ज्यादा पाया जाता है। कहा कितने बाल सफेद थे? तो ये नहीं फरमाया मौला अली और जनाबी उमर ने कि हमें पता नहीं। कहने लगे वैस आज आप ही बताएंगे कितने सफेद, आज आप ही बताएं कितने हैं। तो हजरत सैयदना अवैसे करनी कहने लगे महबूब की दाढ़ी मुबारक में 17 बाल सफेद थे, 17 बाल सफेद थे, ये उनकी जियारत का हाल। हजरत अवैसे करनी ने हमें बताया कि दूर रह के इताअत सही करना, तुम्हारा जिक्र दरबारे रसूल पे भी होगा और दरबारे खुदाबंदी पे भी होगा। दूसरा ये जो बहुत ज्यादा शौक है आगे आगे बढ़ने का हर आदमी को, मैं अक्सर ये रोना रोता हूं, मैं कहता हूं पहले को किसी बुजुर्ग से मिलता था तो दुआ कराता था, अब मिलते हैं तो कहते हैं हजरत जरा मेरे साथ फोटो तो खिंचवा लें। पहले लोग दुआ कराते, हाँ हाँ दुआ की इल्तजा करते, कहते थे मेहरबानी कर इतना ही कह दें कि अल्लाह तेरी दुनिया और आखिरत बेहतर कर दे, अब ये रंग अब फोटो खींचते। तो भाई ये बहुत ज्यादा हमारा जो रवैया इस तरह का है, हजरत अवैस करनी की सीरत बताती है कि ये उलझाओ है, उलझो ना, सुलझ के वक्त गुजारो। और तीसरी बात उनकी हयात मुबारका से हमें ये मिलती है, अल्लाह के साथ जो लोग जुड़ जाते हैं उन्हें वैसे ही दुनिया की जरूरत नहीं रहती, उनकी तवज्जो ही और जानिब हो जाती है। दुआ करता हूं मालिक करीम के हुजूर जो कुछ मैंने अर्ज किया अल्लाह अपनी बारगाह में मकबूल फरमाए, दौरान गुफ्तगू जहां हम भूल गए अल्लाह हमसे दरगुजर फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।